بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو جیسا کہ جانتے ہیں کہ فرانس میں غستخانہ خاکوں کی وجہ سے پوری دنیا میں ہلچل مچی پوری دنیا میں مسلمان ممالک نے بھی کافی زیادہ اس چیز کو اجاگر کیا لیکن سب سے زیادہ یہاں پاکستان کے اندر اس بات کو کہ فرانس کا سفیر یہاں سے نکالا جائے کیونکہ انہوں نے گستاخی کی ہے تو گستاخوان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہاں سے ملک بدر کرنے کے لیے ایک قرارداد یہاں پر پاکستان میں پیش کرنی تھی تو اس کے لیے جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ, وآلہ وسلم کی ایک بڑی ٹیم جس کو ہم اب یعنی کہ ہم اپنی پارٹی بھی کہتے ہیں تو اس نے کافی زیادہ اس کے اوپر زور دیا کہ یہاں پر پاکستان میں سے فرانس کے سفیر کو نکالا جائے تو اسی حوالے سے اب جو کچھ دنوں سے خبر چل رہی ہے میں اسی حوالے سے آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ فرانس سفیر کے دفعہ کے باوجود پاکستان مخالف قرارداد پیش کی گئی ہے پاکستان کی طرف سے اس کے دفاع میں ایک قرارداد انہوں نے پیش کر دی ہے تو اسی لحاظ سے وزیر اعظم عمران خان نے قوم سے خطاب کرتے ہوئے کہا تھا کہ ٹی ایل پی کا جو مقصد ہے جس کی وجہ سے وہ لوگوں کو باہر نکال رہے ہیں میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ وہی وہ میرا اور میری گورنمنٹ کا مقصد ہے ہم بھی انہیں کی طرح چاہتے ہیں کہ دنیا کے کسی بھی ملک میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی نہ ہو صرف ہمارے درمیان طریقہ کار کا فرق ہے ٹی ایل پی کہتی ہے کہ فرانس میں جو ہوا فرانس کے سفیر کو واپس بھیجا جائے اس سے سارے راستے منقطع کر دیے جائیں کیا اس کے بعد گارنٹی ہے کہ پھر کوئی ہمارے نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں کوئی گستاخی نہیں کرے گا میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کہ اگر آپ یہ کریں گے تو اس کے بعد پھر آزادی اظہار رائے کا نام فرانس کے سفیر کو واپس بھیج کر تعلقات توڑیں گے تو اس کا مطلب یورپی یونین سے ہم تعلق توڑیں گے ہماری آدھی ٹیکسٹائل کی ایکسپورٹ یورپی یونین میں جاتی ہے اس کا مطلب آدھی ہماری ٹیکسٹائل کی ایکسپورٹس وہیں پر ختم ہو گئی اس کا مطلب ہے کہ روزگار فیکٹریاں بند ہو جائیں گی روپیہ گرے گا اور غربت بڑھے گی نقصان ہمارا ہی ہوگا فرانس کو کوئی فرق نہیں پڑے گا جرم کہیں اور ہو اور ہم اپنے اوپر خود کچھ حملہ کر دیں یہ کون سی اقل مندی کی بات ہے وزیر اعظم کی اس تقریر کے بعد حکومت نے ٹی ایل پی سے مذاکرات کیے ان مذاکرات کے نتیجے میں ایک پیتھک قرار داد پرائیویٹ ممبر نے پیش کی اور پھر ٹائیں ٹائیں فش نہ تو فرانس کے سفیر کو نکالا گیا اور نہ ہی اسے ملک سے نکالنے کی حکومتی سطح پر بات کی گئی بلکہ اگر یہ لکھ دیا جائے تو یقیناً درست ہوگا کہ حکومت نے فرانس کے سفیر کی کھل کر نہ صرف حمایت کی بلکہ فرانس کے خلاف احتجاج کرنے والے ٹی ایل پی کے متعدد کارکنوں کو بھی شہید کر دیا زرع نہ کیا سینکڑوں کو گرفتار کر لیا گیا درجنوں کارکن کو, کو زخمی بھی ہوئے ٹی ایل پی کے رد عمل کے نتیجے میں متعدد پولیس اہلکار بھی زخمی ہوئے کئی ایک کو اپنی جانیں بھی قربان کرنا پڑی حکومت کے ان ظالمانہ ہتکنڈوں کے خلاف مصبی جماعتوں کے اپیل پر ملک بھر میں عام ہڑتال بھی کی گئی جس کی وجہ سے پاکستان بھر کے پورا ایک دن کاروبار بند رہا آپ وزیر اعظم عمران خان سے سوال تو بنتا ہے کہ نہ تو آپ نے فرانس کے سفیر کو ملک سے نکالا نہ فرانس کے سفیر کے بے ادبی کی بلکہ آپ نے تو بڑے ڈرے ہوئے انداز میں قوم کو بتایا تھا کہ اگر ہم نے فرانس کے سفیر کو نکالا تو پورا یورپ اپنے سفیر واپس بلائے گا بادشاہ سلامت پھر راتوں رات ایسا کیا ہوا کہ یورپی پارلیمنٹ نے بھاری اکثریت سے پاکستان مخالف قرارداد منظور کر لی کہ جس میں پاکستانی حکومت پر زور دیا گیا کہ وہ توہین رسالت کے قانون کی دفعات دو سو پچانوے سی اور بی کو ختم کرے اور نہ بھی کہ دہشت گردی کے سن انیس سو ستانوے کے قانون میں بھی ترمیم کرے توہین رسالت کے مقدمات کی سماعت انسداد دہشت گردی کی عدالتوں میں نہ کی جائے پاکستان نے فرانس سفیر کو ملک سے نکالنا تو بہت دور کی بات ہے فرانس کی گوستخانہ حرکتوں کے خلاف ڈھنگ کی قرارداد پیش کرنا گوارہ نہ کیا لیکن یورپی پارلیمنٹ نے بھاری ریڈ کے ساتھ پاکستان کے خلاف واردات کر دی اس میں قصور کس کا ہے ایک درباری ارستو کے مطابق یہ سب کچھ تحریک لبیک کے احتجاج کا کیا ہوا دھرا ہے افسوس کہ وہ ارستو مجھ سے بہت دور تھا ورنہ میرے پاس ہوتا تو میں اس کے گربان کو پکڑ کر جن جھوڑتے ہوئے اس سے پوچھتا کہ آخر تم لوگ کی آنکھ میں کب تک دھول جھونکے گئے ہیں جس کام کے ہونے کے بعد وزیر آزم نے ایک قوم کو یورپی ممالک کے رد عمل سے ڈرایا تھا وہ کام اگر سر سے ہوا ہی نہیں ہوتا تو یورپی یونین کا رد عمل کیسا ہوتا مطالعہ مطلب یہ کہ یورپی پارلیمنٹ نے ٹی ایل پی کے احتجاج کے رد عمل نہیں بلکہ بڑی منصوبہ بندی کے ساتھ سوچے سمجھے انداز میں پاکستان کے خلاف قرارداد منظور کی ہے اور یہ سب کچھ اچانک یا ہنگامی بنیادوں پر نہیں کیا بلکہ اس کے پیچھے بڑی طویل حکمت عملی کار فرما ہے جس وقت پاکستان کے خلاف اس قرارداد کو منظور کرنے کے لیے لانگ لابنگ ہو رہی تھی تب یورپی ممالک میں موجود پاکستان کے سفیروں کی فوج ظفر موج کہاں تھی انہیں اس تعداد کی اطلاع بر وقت کیوں نہ مل سکی پاکستان کے قومی خزانے پر پلنے والے یورپ میں پاکستانی سفیر کی مرضی کی دواہیں نے انہوں نے آج تک یورپ کے دانشوروں حکمرانوں اور عوام کو قانون ناموس رسالت کے حوالے سے اصل حقائق کو سمجھانے کی کتنی کوشش کی ہر عقل مند انسان جانتا ہے کہ قانون نموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم نہ صرف یہ ہے کہ پوری انسانیت کے لیے مفید ہے بلکہ اقلیتوں کے جان و مال کی تحفظ کے بھی بڑا ضروری ہے قانون نموس رسالت کے تحت کسی غیر مسلم کو آج تک پھانسی کی سزا نہیں دی گئی لیکن اس سب کے باوجود اگر یورپی پارلیمنٹ قانون توہین رسالت کے خاتمے کا مطالبہ کرتی ہے اور قادیانی معلوموں کو احمدی قرار دے کر مسلمانوں کے صفو میں گھسنا جانتی ہے تو پھر بات لکھنے بغیر چارہ نہیں ہے ایسا لگتا ہے جیسے کہ یورپی پارلیمنٹ کو قادیانوں اور گستاخوں کے حامیوں پر عمال بنا رکھا ہے وزیر اعظم کی زیر صدارت اجلاس میں قانون نمو رسول صلی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور قادیانوں کے حوالے سے جو سمجھوتا نہ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے وہ بے خوش آئندہ ہے وہ بے وہ خوش آئندہ تو ہے مگر اس سے بڑھ کر اب بہت کچھ کرنے کی ضرورت اپنی جگہ موجود ہے ہم قانون رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے اپنی جنگ اور جد و جہد انشاءاللہ جاری رکھیں گے تمام مسلمانوں سے اپیل ہے کہ وہ بھی اس کا حصہ بنے اللہ حافظ اپنا کیا رکھے گا